जनरल फैज़ हमीद साहब के तनाजुर में जो उनका कोर्ट मार्शल, उनकी गिरफ्तारी, फौजी हिरासत, इल्ज़ामात के रिटायरमेंट के बाद भी कुछ चीज़ों में मुलविस रहे, उस हवाले से आज के दिन फ़ौज की क्या सोच है ये जानने में आसानी होगी अगर आज की ISPR की प्रेस रिलीज़ का मुताल्लिक़ा हिस्सा देख लिया जाए, जो कि आज जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई ऑफ कोर्स सिपा सालार आसिम मुनीर साहब की क़यादत में, उसके बाद जो प्रेस रिलीज़ आई है उसका मुताल्लिक़ा हिस्सा वो ये कहता है कि फ़ौज गैर मुतज़लज़िल अज़्म से मजबूत एहतिसाब और कड़े एहतिसाब के ज़रिए अपनी इक़दार की पासदारी करती है। कड़े एहतिसाब में किसी किस्म की जानिबदारी और इस्तिस्ना की कोई गुंजाइश नहीं होती है। फिर देखिएगा, कड़े एहतिसाब में ना किसी किस्म की जानिबदारी की गुंजाइश होती है, कोई बायस भी नहीं हो सकता और उसमें कोई इस्तिस्ना नहीं है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। ज़ाहिर है जब ये प्रेस रिलीज़ आ रहा है उस वक्त पाकिस्तान का एक साबिक़ DGI जो कि हालिया तारीख में पाकिस्तान के बिलाशुबा ताकतवर तरीन अशखास में से एक थे, ताकतवर तरीन 2-3 अशखास में से एक थे, वो इस वक्त फौजी हिरासत में है। और ऐसे में फौज का एलामिया कह रहा है कि किसी किस्म की जानिबदारी नहीं है, कड़े एहतिसाब में कोई इस्तिस्ना नहीं है, कोई एक्सेप्शन नहीं है। आगे कहा, फौज में मौजूद कड़े एहतिसाबी निज़ाम पर अमल दरामद इदारे के इस्तेहकाम के लिए लाजिम है। सो ये भी कह रहे हैं कि ये फिर कोई ये एक बंदे का मसला नहीं है, इदारे का, फौज के इस्तेहकाम के लिए ज़रूरी है कि कड़ा एहतिसाब किया जाए। इसलिए कि आगे कहा, कोई भी फर्द एहतिसाबी निज़ाम के अमल से नाबाला तर है ना मुस्तस्ना है। कोई भी हो XYZ, वो एहतिसाबी निज़ाम से आगे नहीं है। और फिर आगे एक और हवाले से ये भी कहा गया आज की प्रेस रिलीज़ ने कि फोरम ने सख्त साइबर सिक्योरिटी इक़दामात के ज़रिए कौमी साइबर स्पेस के तहफ़्फ़ुज़ पर जोर दिया। सो इससे ये समझने में भी आसानी होती है कि साइबर मामलात को लेकर जो कुछ चीज़ें, जो कुछ चहम गोइयाँ होती है, उसके बारे में भी एक ख़ास सोच दायरे का ऑफिशियल वर्जन जब सामने आता है तो ये सामने आती। बहरहाल ये तो है आज की ये एक बड़ी डेवलपमेंट, लेकिन एक बहुत अहम सवाल ये है कि अहम तरीन इशूज़ पे पाकिस्तान की अहम जमात के जो मरकज़ी तर्जुमान है, जो मुताल्लिक़ शख्सियत हैं, वो क्या सोचते हैं। और वो ख़ुद भी पिछले दिनों हम सब ने देखा ज़ाहिर ख़बरों में कि वो ख़ुद भी ज़ेरे हिरासत रहे, अभी फिर रिहा हुए हैं और ऑफ कोर्स पार्टी की तर्जुमानी के फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। आई एम रियली थैंकफुल हमारे साथ मौजूद हैं जनाब रऊफ़ हसन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफ कोर्स सीनियर रहनुमा। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वसीम, such a pleasure being in your program. Thank you very much. Always a pleasure having you in the show, sir. Thank you very much for your time. Really grateful. सर पहले तो ज़रा अगर मुझे इजाज़त दे तो मैं ये पूछूं, ज़ाहिर है आपकी अब रिहाई का प्रोसेस अमल में आया, ये इस दौरान कोई फिज़िकल टॉर्चर या इस तरह की कोई सूरत हाल तो ना हुई? मैं वैसे अच्छा नहीं लगता कि इसको डिस्कस करें, नहीं, बिल्कुल नहीं। they were very civil, बहुत सिविल थे। Obviously, interrogation and everything else, that was conducted. और जहाँ तक उनके रवैयों का सवाल था, जहाँ भी मैं रहा हूँ, जहाँ मैं कैप्टिव रहा हूँ, उनका रवैये बहुत सिविल थे जी। और कोई बस इसमें एक आखिरी बात ही, फिर हम आगे बढ़ते हैं बस, चूंकि उसके बाद कोई इनह्यूमन कंडीशंस तो नहीं थी जिसमें आपको रखा गया? इनह्यूमन को डिफाइन करना पड़ेगा जी। जब आप कैद में होते हैं तो कैद में होते हैं भाई, यू आर नॉट अ फ्री पर्सन। तो लाजमी बात है कि जी वो कोई 5 स्टार फैसिलिटीज नहीं होती। अब एक सेल में है तो आप एक सेल में हैं, बट इनह्यूमन विल हैव टू बी डिफाइंड। जो भी वहाँ जो हमारे जो नॉर्मल हैबिटेशंस होती हैं, वहाँ जो नॉर्मल सेल्स की कंडीशंस होती है, उसी में मैं भी रहा हूँ जी, मैंने भी सर्वाइव किया है जी। करेक्ट, ठीक है। और सर ये इस दौरान जो कुछ आपसे मुतालिक जो कुछ बातें आई कि जनाब वो फलां सहाफ़ी से करन थापड़ से राब्ते में, ये जनाब फलां देखें कोई एक वो ये एक सारा एक मफरूज़ा था, ये सारा यानी ये सारा फेक था, या आप उसको ओन करते हैं जो कुछ सामने आया और आपका मौक़िफ़ है कि देयर इज़ नथिंग रॉन्ग इन इट, या वो सब फेक था? देखिए, मैं सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हूँ पार्टी का और उसका प्रिंसिपल स्पोक्स पर्सन भी हूँ। अब इस तय मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ये मैं पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर जो भी जर्नलिस्ट कम्युनिटी है उनके साथ राब्ता रखूं। करन थापर जो है वो इंडिया से तो बिलोंग तो करते हैं, लेकिन वो अपनी एक प्रोफेशनल आवाज़ हैं, दुनिया भर में पहचाने जाते हैं। और उनके साथ मेरी
تھوڑی بہت گفتگو ہوئی ہے. میں نے دیکھا نہیں ہے کہ جی انہوں نے کیا لیک کیا. لازمی بات ہے کہ وہ جو میرا ٹیلی فون تھا وہیں سے ہی انہوں نے نکالا ہوگا. تو مجھے تو اس میں کوئی کسی قسم کی کوئی برائی نظر نہیں آتی. اگر میں ان سے رابطہ نہ رکھوں تو وہ میرا فیلئر ہوگا ایز دی انفارمیشن سیکرٹری آف دا پارٹی. اس کے علاوہ اور بھی ایک دو لوگوں کے ساتھ انہوں نے میرے رابطوں کے بارے میں بات کی ہے. ان میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی بیسس کے اوپر آپ میرے خلاف مقدمات بنا سکیں. وہ آپ کا موبائل فون آپ کی تحویل میں ہے بھی؟ نہیں جی, میری تحویل میں ابھی تک نہیں ہے جی. وہ ٹیلی فون لے لیا گیا تھا اور وہ انہی کے پاس ہے ابھی تک. دیکھیے میں ایک بڑی تکلیف کے ساتھ یہ میں برس کرنے لگا ہوں, لیکن مجھے کہنا چاہیے یہ کہ یہ جو ہم نے ایک رسم ڈالی ہوئی ہے اس ملک میں کہ جی ہم غداری کے تغمے, غداری کی سند دیتے ہیں اور حب الوطنی کی سند دیتے ہیں, اس کو ختم ہونا چاہیے. ہم لوگ اپنے اپنے کانٹیکسٹ میں اپنا جو ہم رول ادا کر رہے ہیں اس میں ہم سب اس ملک سے محبت کرتے ہیں, پیار کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ یہ ملک جو ہے یہ پن پہ یہ آگے بڑھے, ترقی کرے. ہم اس ملک کے اداروں کو بھی چاہتے ہیں کہ وہ مضبوط ہوں اور وہ اپنا رول جو ہے وہ ادا کریں, آگے لے کے چلیں, ملک کو کنٹریبیوٹ کریں. لیکن ایک فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ ہے. وہ فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ جب تک ہم پوری نہیں کریں گے تو ہم کانفلکٹ کے زون میں گردش کرتے رہیں گے. اور وہ فنڈامنٹل ریکوائرمنٹ ہے کہ اس ملک کا ایک آئین ہے اور اس آئین میں درج ہے ہر ادارے کا جو دائرہ کار ہے اس کا اندراج ہے. اور جب تک ہم اس دائرہ کار میں رہ کے اپنا رول ادا نہیں کریں گے, تمام ادارے ون اینڈ آل, اس وقت تک ملک جو ہے اس کرائسس کی گرداب سے باہر نہیں نکل. اور رؤف صاحب اس بات سے مکمل اتفاق کرتے ہوئے کہ یہ واقعی یہ جو غداری کے سرٹیفکیٹ والا سلسلہ ہے یہ ختم ہونا چاہیے, میں اس سے اتفاق کرتے ہوئے آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ آپ کو لگتا ہے کہ بہرحال اس ضمن میں کچھ فاش غلطیاں تحریک انصاف سے بھی ماضی قریب میں ہوئی؟ مثال کے طور پہ ابھی آپ پر یہ الزام لگا نا کہ جناب آپ فلاں صحافی کو یہ بتا رہے ہیں کہ دیکھیں اس ملک میں سیاسی ماحول یہ ہے, یہ دیکھیں جی ادارے مداخلت کر رہے ہیں, تو کہا گیا کہ دیکھو جی یہ ایک انڈین صحافی کو کہہ رہے ہیں کہ ہماری فوج یہ کر رہی ہے. خان صاحب کے بیانات آن ریکارڈ ہیں کہ دیکھو یہ زرداری جو ہے نا یہ امریکہ سے شکایت لگاتا ہے کہ ہماری فوج دیکھو ایسا کر, اس لیے یہ غدار ہے. یہ نواز شریف فوج پہ تنقید کرتا ہے اور فوج پہ آرمی چیف پہ ایک آدمی پہ تنقید کرنا, فوج پہ تنقید کرنا یہ مودی کا یار ہے. یہ بھی بہت ایک ذرا بلیٹنٹ سٹیٹمنٹ ہے. تنقید کرنا ٹھیک ہے لیکن غدار کہہ دینا خطرناک ہے ذرا. دیکھیے وسیم صاحب, میں اٹس این آل انکمپسنگ سٹیٹمنٹ جو کہ میں نے کہا ہے, یہ کوئی بھی کسی کی طرف سے بھی ABC XYZ نو ایکسیپشنز ہمیں یہ غداری کے سرٹیفکیٹ اور محب الوطنی کے سرٹیفکیٹ بانٹنا بند کرنا پڑے گا. ہمیں اپنے لوگوں کو ٹرسٹ کرنا پڑے گا, ہمیں اپنے لوگوں میں فیتھ ڈیولپ کرنا پڑے گا. ہمارے بہت کرائسز ہیں وسیم صاحب. صحیح کہہ رہے ہیں. اب دیکھیے اس وقت اکنامک کرائسس ہے, سیکیورٹی کرائسس ہے, ہمارا جیو اسٹریٹجک کرائسس بنے ہوئے ہیں. اور جب تک قوم یکجا نہیں ہوتی, جب تک اس ملک کی اکائیاں یکجا نہیں ہوتی, جب تک لوگ اکٹھے نہیں ہوتے, جب تک کریڈیبل گورنمنٹ اور لیجیٹیمیٹ گورنمنٹ جو ہے انسٹال نہیں ہوتی, ڈیموکریٹک پرنسپلز کی آبیاری نہیں کی جاتی, آئین کے تقدس کو پامال نہیں کیا جاتا, ملک کو ایک امبریلا کے نیچے اکٹھا نہیں کیا جاتا, عوام کو ایک امبریلا کے نیچے اکٹھا نہیں کیا جا سکتا, ہمارے مسائل حل نہیں ہو سکتے. میں کسی ایک کو غلط نہیں کہہ رہا, دوسرے کو ٹھیک نہیں کہہ رہا. میں یہ جو بیسک اصول ہے یہ سب پر لاگو. اگر آگے چلنا ہے تو کچھ چیزوں پہ سمجھنا پڑے گا. سب صحیح بات. یعنی اب دیکھیے ڈان لیکس کے تناظر میں تو رؤف صاحب غداری تو ایک طرف, بلکہ جن ملٹری کورٹس کا آج کل بہت چرچا ہے وہ سینئر رہنما PTI ٹیلی ویژن پر آ کر دلائل دیتے تھے کہ اس ڈان لیگ سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ سارے لوگ غدار ہیں, ہینس ان کا مقدمہ ملٹری کورٹ میں چلنا چاہیے. آن ریکارڈ. میں آپ کو پھر اپنی سٹیٹمنٹ ریپیٹ کر دیتا ہوں, میں اپنی سٹیٹمنٹ میں کوئی ایکسیپشنز نہیں کریٹ کر رہا. بالکل ٹھیک ہے, کوئی ایکسیپشنز کریٹ نہیں کر رہا. ہمیں اپنے طور بدلنا ہوگا, ہمیں اپنا طریقہ بدلنا ہوگا, ہمیں اپنے آپ کو کمٹ کرنا ہوگا ٹو دی اسٹیٹ آف پاکستان. بہت مناسب بات, بالکل صحیح. اور آپ نے کہہ دیا کوئی ایکسیپشن ہی نہیں اس میں تو بات ہی ختم ہو گئی. بالکل ٹھیک ہے.